شیوایتی گوسپلی زیباتون کانسی دو بیه جای گز انشالله یه پروگرام تاویس جری یه کالندر روی جری تا از موضوع تون دی زبان تا اپنے اپنے ریپرزنٹیو چوز آئیں گے آمد کے وکم چاہے سے واریہ اسطان تھی اوتان تھی اوز وکم چی زیادہ ہی کہیں کیا اس کی وکم چنن پولٹیکل گورنمنٹ چنن سکارو اس مطالب پانی لیولی پر یوس گورنمنٹ کی لیولی پر فردر یوس اگر ساری مسائل کی طرف ہم ایک پر دوری دراز علاقہ پر چی چاہے وہ رام چنن کان گجائش یہ منزل کان کونی پریشر کونی تارکو یہ جائز مطالب کو چلو کانیل کیا مطالب بات چی تو ایک بنا ہو اس کام جلد سے جان رہا سے یا وکین چی میں میکڈمائزیشن پور ڈسٹرکٹس منز کلیڈر بنیت یا کونی